پہلے ان کو سوال پوچھنے دو, یہ بڑے اہم ممبر ہیں پریس کے, سمجھے؟ ہاں کہیے آپ. آج ہم نے جو پرفارم کیا اس کے بارے میں کچھ بتائیں. اچھا تو پہلے تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ ابھی تک پرفارم کیا نہیں, ابھی جا رہے ہیں کرنے کے لیے, اور پھر جب پرفارمنس ختم ہو جائے گا تب آپ خود کو پتہ چل جائے گا کہ کیسا پرفارم ہوا ہے. 22 تاریخ کا سب لوگ بے صبری سے انتظار کریں. کاہے لیے بھائی؟ او ٹائیگر زندہ ہے, ٹائیگر زندہ ہے. اوکے ہم نے سنا, کچھ بتانا کہیے, کہنا چاہیں گے, کیا بتانا, کیا سننا چاہیں گے آپ, جو بھی آپ, کیا جو بھی ہم کہنا چاہیں سنیں گے آپ. تو ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ٹائیگر زندہ ہے سیکول ٹو کون سی فلم؟ ہاں ایک تھا ٹائیگر, اس کی سیکول ہے, وہ آئے گی 22 دسمبر کو. اس کے دونوں گانے ریلیز ہو چکے ہیں جو کہ بہت ہی بڑھیا ہیں, سب نے بڑا پسند کیا ان گانوں کو, اور اب دیکھیں گے کہ 22 دسمبر کو فلم لگے گی, اس کی کیا ڈیسٹینی اس فلم کی. جاؤ بھائی, بڑے ہی اہم ممبر ہیں پریس کے. اچھا بس ہو گئے آپ کے سوالات؟ جی تین سوالات بچے ہیں, کب گھر پہ آ کے لے کے جاؤ گے؟ کس میں؟ اچھا ہمیں یہ بات پتا نہیں ہے بھائی, شکریہ آپ فالو کرتے ہیں. جی جی ہاں جی ہاں, کل ہی کٹرینا اور میں بگ باس پہ تھے تو انہوں نے مجھے یہ انفارمیشن دیا ہے کہ کچھ 50 ملین لائکس آلریڈی ہو چکے ہیں. سویک کیا ہے وہ, سویک سے سواگت, اور پھر ایک دوسرا جو گانا ہے رومانٹک جو گانا ہے وہ بھی دکھا دیا ہم نے بگ باس پہ, اس کا پریمیئر کر دیا. اب وہ دیکھیں کہ رومانس کتنا بھرا ہے آپ میں کوٹ کوٹ کے. ہاں اٹس گڈ, اٹس آلویز گڈ ٹو رومانس, اٹس ناٹ گڈ ٹو فائٹ, اٹس آلویز گڈ ٹو رومانس. جی ہاں جی ہاں, واتاورن مجھے سوٹ نہیں کر رہا آج کل, تھوڑا سا مجھے ایک وائرل ہو گیا ہے جو کہ جانے کا نام نہیں لے رہا, بیکاز کیونکہ مجھے بریک نہیں مل رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ مجھ سے اتنا بلوا رہے ہیں, سمجھیں آپ, اور پھر ایک سمٹ کے لیے چلا گیا تھا, پھر ایفی کے لیے چلا گیا تھا, پھر بگ باس سیٹرڈے سنڈے کو ہوسٹ کرنا پڑتا ہے, اور پھر ٹائیگر کی ڈبنگ چل رہی, تو وہ مجھے ایک ریسٹ نہیں ملا, جو کہ اب انشاءاللہ کچھ 4-5 گھنٹوں کا ریسٹ مل جائے اور آواز ٹھیک ہو جائے گی. تو اس آواز سے زیادہ یوز تو مت ہوئیں آپ, میری اوریجنل آواز بھول نہ جائیں. 24 دن رہ گئے ہیں آپ کے جنم دن کے لیے. جی ہاں کیا کریں گے اب میرے جنم دن, چلو اوکے بائے.